میدان کربلا میں حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ اپنی حجت کو قائم کرتے ہوئے فرماتے ہیں، اے منصب و جاہ و جلال کے طلبگاروں، اے عزت و ثروت کے تمنائیوں، اے عیش و آرام پر اپنی جانوں کو قربان کرنے والوں، سنو، آج معرکہ حق و باطل ہے۔ آج تم نے ہمارے اوپر پانی کو بند کر رکھا ہے۔ سنو، کان کھول کر سنو، ہم کو پانی کی ضرورت نہیں، پانی کو خود ہماری ضرورت ہے۔ کہہ دوں کہ سڑک یہاں سے تو دریا ابھی ہٹ جائے، تو حکم ہوا کو تو ابھی خاک سے اٹ جائے۔ یوں رات بھی کر کے کہ جگر شیر کا پھٹ جائے، یوں زلزلہ آئے کہ زمین رنگ کی پلٹ جائے۔ برباد یہ خرمن ہستی نظر آئے، بارہ کی طرح آگ برستی نظر آئے۔ اف کر دوں تو سب فوج کے نیزے ابھی جل جائیں، پھل برچوں کے شمع کی مانند پگھل جائیں۔ تلواریں تڑپ کر ابھی قبضوں سے نکل جائیں، اور تم کو نیام اسدہے بن کے نگل جائیں۔ پرواز کریں تیر پرندوں کی طرح سے، پھنس جاؤ کمانوں میں کمندوں کی طرح سے۔ بس میان سے شمشیر دلاور نکل آئی، مچھلی دہنے مار سے باہر نکل آئی۔ کس حسن سے شمشیر تڑپ کر نکل آئی، بجلی سی گری فوج کے اندر نکل آئی۔ ایک ضرب پہ جانوں کی لعینوں کو پڑی تھی، دینے کے لیے داد قضا آن کھڑی تھی۔ بجلی سی چمک کر جو صفِ جنگ سے نکلی، فریاد کی آواز دلِ سنگ سے نکلی۔ اس وار کے سر پر جو گری، تنگ سے نکلی، سینے میں در آئی تو عجب رنگ سے نکلی۔ چھوڑا جسے مقتل میں لہو چاٹ کے چھوڑا، پایا جسے اس تیغ نے سر کاٹ کے چھوڑا۔ جس کوفی کے شانے پہ گری، شانہ جدا تھا، پہنچے تلک پہنچی کہ دستانہ جدا تھا۔ تکبیر جدا، نعرہ شیرانہ جدا تھا، اس جنگ میں ہر ایک صورت بیگانہ جدا تھا۔ اس جنگ میں بھائی کو نہ بھائی کی خبر تھی، ہاں تھی تو سر و تن کی جدائی کی خبر تھی۔ آئی جدھر ایک سیل بہاتی ہوئی آئی، سب کو کلمہ اپنا پڑھاتی ہوئی آئی۔ راہ سقر نار بتاتی ہوئی آئی، ہر فرد کے چہرے کو مٹاتی ہوئی آئی۔ تھی برچیوں کی شمع جو روشن وہ بجھا دی، دیواریں جو صفوں کی تھی کھڑی وہ گرا دی۔ مغفر سے اگر چھو گئی گردن میں در آئی، گردن سے بڑھی سینہ دشمن میں در آئی۔ سینے کو کیا چاک تو جوشن میں در آئی، جوشن سے اگر نکلی تو توسن میں در آئی۔ توسن سے جو اتری تو پھر راہ میں کہیں تھی، وہاں تھی جہاں گاؤ زمین تھی نسمی تھی۔ اس پارہ الماس نے آہن کو کیا دو، چار آئین او بخترو جوشن کو کیا دو۔ خود سرو پیشانیوں گردن کو کیا دو، خود سرو پیشانیوں گردن کو کیا دو۔ ایک وار میں اس وار سے توسن کو کیا دو۔ تھی خود وہ ہنسی دیکھ کے سلطان زمن کو، تھی خود وہ ہنسی دیکھ کے سلطان زمن کو، پر غم کی طرح کھا گئی اعدا کے بدن کو۔